إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرین آج کتاب التوحید کا دوسرا باب ہے. مؤلف رحمہ اللہ نے عنوان ذکر کرتے ہوئے فرمایا باب فضل التوحید وما یکفر من الذنوب, یعنی توحید کی فضیلت سے متعلق اور توحید سے کون سے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, توحید کے بدلے میں گناہوں کی جو مغفرت ہوتی ہے اس سے متعلق باب. شیخ محمد رحمہ اللہ نے اس باب میں ایک آیت اور چار حدیثیں پیش کی ہیں اور تقریباً اس کے بعد 20 مسائل کا تذکرہ کیا ہے. سب سے پہلی جو آیت ہے سورہ انعام کی آیت نمبر 82 ہے, نمبر 82 ہے, جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون, یعنی جن لوگوں نے ایمان کو قبول کیا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اور انہوں نے اپنے ایمان میں کبھی ظلم کو شامل نہ کیا اولئک لہم الامن وہم مہتدون, انہی لوگوں کے لیے امن اللہ تعالی کی طرف سے نصیب ہوگا اور یہی لوگ حقیقت میں ہدایت یافتہ ہوں گے. معزز حاضرین, شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ اس باب کی ابتدا میں کہتے ہیں کہ امام شیخ محمد رحمہ اللہ نے پہلا باب جو ذکر کیا وہ توحید کا معنی, توحید کی کچھ فضیلتیں اور توحید کے وجوب سے متعلق ہے. تو اس باب میں, اس چیپٹر میں توحید کی کیا فضیلتیں ہیں اور توحید کو مضبوطی سے تھامے رکھنے پر کون سے فائدے حاصل ہوں گے اور کیا کیا اثرات اس کے مرتب ہوتے ہیں, اس کا ذکر کرتے ہوئے یہ باب ذکر کیا اور یہ بتایا کہ اس سے گناہوں کی مغفرت ہوتی ہے تاکہ لوگوں میں ایک جذبہ پیدا ہو کہ وہ توحید کے پابند بن سکیں, توحید پر اپنے آپ کو جمع کے رکھ سکیں. اس آیت کو جو کہ مؤلف رحمہ اللہ نے پیش کیا سورہ انعام کی آیت, جب آیت نازل ہوئی ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب یہ آیت ہم نے سنی تو ہم نے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ اے اللہ کے نبی, ہم میں سے کون ہے کہ جس نے اپنے آپ پہ ظلم نہ کیا ہو, کیونکہ آیت کہتی ہے کہ جو ایمان لائے اور اپنے ایمان میں ظلم کو شامل نہ کرے, اپنے آپ کو ظلم سے محفوظ رکھے, انہی کو مکمل امن حاصل ہوگا, وہی ہدایت یافتہ ہوں گے. تو ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے پوچھا کہ یا رسول اللہ, ہم میں سے کون ہے جو اپنے آپ پہ ظلم نہ کیا ہو, تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ لیس کما تقولون, کہ دیکھو جو تم کہہ رہے ہو معاملہ ویسے نہیں ہے, جو تم سمجھ رہے ہو معاملہ ویسے نہیں ہے. کیا تم نے لقمان کا قول نہیں سنا جو اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, کہ اے میرے بچے کبھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کر کیونکہ شرک یہ ظلم عظیم ہے. تو اس میں مراد ظلم سے شرک ہے کہ جو بندہ اپنے آپ کو شرک سے محفوظ کر لے اللہ تعالیٰ اس کو امن و سکون نصیب فرماتے ہیں. معزز حاضرین, دیکھیے ظلم تین قسم کا ہوتا ہے, ایک اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہوئے بندہ ظلم کرے, اور دوسرا یہ ہے کہ بندہ دوسروں پہ ظلم کرے, بھائیوں پہ ظلم کرے, پڑوسیوں پہ ظلم کرے, رشتہ داروں پہ ظلم کرے, اور تیسرا ظلم اپنے آپ پہ ظلم کیا جانا, گناہوں کے ذریعے, نافرمانیوں کے ذریعے, شریعت کی پابندی نہ کر کے بندہ اپنے آپ پہ ظلم کرے. تو جو بندہ ان تینوں ظلموں سے اپنے آپ کو محفوظ کر لے, نہ اللہ کے ساتھ شرک کرے, نہ بندوں پہ وہ ظلم کرے, نہ گناہ کر کے اپنے آپ پہ ظلم کرے, تو مکمل امن اطمینان اسی کو مل سکتا ہے جس نے ہر قسم کے ظلم سے اپنے آپ کو بچایا ہو. ورنہ عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ انسان آپس میں معاملات کرتے ہوئے ایک دوسرے پہ ظلم کر لیتے ہیں, انسان سے غلطیاں ہو جاتی ہیں, گناہ ہو جاتے ہیں, اپنے آپ پہ وہ ظلم کر لیتا ہے.
تو یہ ظلم اس آیت میں مراد نہیں ہے. اس آیت میں مراد اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ظلم کیا جاتا ہے, اللہ کے ساتھ جو شرک کیا جاتا ہے, اس کی نفی کی جا رہی ہے کہ بندہ اس سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ لے. تو یاد رکھیں, وہی حقیقت میں مکمل اللہ تعالیٰ کی طرف سے امن کے حقدار ہوں گے, وہی حقیقت میں ہدایت یافتہ ہوں گے. معزز حاضرین, یعنی اس آیت میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ جو اپنی زندگی میں عبادت خالصتاً للہ کرتے ہوں, عبادت اللہ کے علاوہ کسی کے لیے نہ کرتے ہوں, اور اپنی توحید میں کبھی شرک کو نہ داخل کرتے ہوں, تو یاد رکھیں قیامت کے دن ہر قسم کے ڈر سے, ہر قسم کے عذاب سے, ہر قسم کے خوف سے اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے گا, اور دنیاوی زندگی میں صراط مستقیم پر ان کو, صحیح راستے پر ان کو جمائے رکھے گا. یہ دو بڑے بڑے انعامات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیے جو خالصتاً للہ عبادتیں کرتے ہیں اور اپنی زندگی میں کبھی شرک کی آمیزش نہیں رکھتے, شرک سے اپنے آپ کو ہمیشہ ہمیشہ بچائے رکھتے ہیں. تو اس میں توحید کی فضیلت کا پتہ چلتا ہے کہ جس بندے کے پاس توحید ہو اس کی فضیلت یہ ہے, جو بندہ اپنے آپ کو شرک سے محفوظ رکھے اس کی فضیلت یہ اس کو ملے گی کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کے امن کو اسے نصیب کرے گا, قیامت کے دن کا سکون اسے نصیب ہوگا, جس دن ہر کوئی اپنے اپنے گناہوں کی وجہ سے, ہر کوئی اللہ کے غصے اور ڈر سے پریشان ہوگا, تو اس دن اللہ تعالیٰ توحید, جو توحید کے علمبردار ہوں گے ان کو اللہ تعالیٰ امن و سکون نصیب کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ اگر کوئی بندہ شرک زندگی میں کرنے لگے تو یاد رکھیں اس کا ایمان اگر شرک اکبر ہو تو اس کا ایمان ختم ہو جاتا ہے, اس کا ایمان ختم ہو جاتا ہے, اور اگر وہ شرک اصغر ہو تو اس سے ایمان میں کمی واقع ہوتی ہے, اس سے ایمان میں کمی واقع ہوتی ہے. تو اس سے یہ پتا چلا کہ ہر قسم کے شرک سے انسان کو بچے رہنا چاہیے, چاہے وہ شرک اکبر ہو جس سے ایمان اس کا نکل جائے, اسلام سے وہ باہر ہو جائے, چاہے وہ شرک اصغر ہو جس کی وجہ سے اس کے ایمان میں کمی واقع ہو جاتی ہے, گنہگار وہ اللہ کے ہاں ٹھہرتا ہے. اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ شرک کی مغفرت نہیں ہوتی ہے, شرک کی مغفرت نہیں ہوتی ہے. اگر بندہ بغیر توبہ کے شرک پہ مر جائے اس کی مغفرت نہیں ہوگی, اس کو امن نصیب نہیں ہوگا, اسے ہدایت نہیں ملے گی, کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک اور آیت میں صراحتاً کہتے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, اللہ اس بات کو بھی معاف نہیں کرتے کہ اس کے ساتھ بندہ کسی کو شریک کر لے, اس کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے. اس کے علاوہ جو گناہ ہے اللہ جس گناہ کو چاہے معاف کرنے, اللہ تعالیٰ مکمل اختیار رکھتے ہیں اس کو معاف کرنے کا, لیکن اللہ نے اس بات کو اپنے اوپر حرام کر لیا کہ بندہ شرک کر کے مرے اور بغیر توبہ کے وہ مر جائے, تو اللہ تعالیٰ ایسے گناہوں کو معاف نہیں کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے یہ بھی یاد رکھیں کہ جن بندوں نے شرک کیا ہوگا, جو اپنی زندگی میں خالص توحید نہیں رکھتے ہیں, شرک اپنی زندگی میں رکھتے ہیں, تو یاد رکھیں نہ ان کو زندگی میں, اس دنیاوی زندگی میں خوف سے کوئی نجات ملے گی, کہیں نہ کہیں خوف ان کو لاحق رہے گا, کہیں نہ کہیں خوف ان کو لاحق رہے گا, اور اسی طریقے سے آخرت میں وہ خوف کے مارے ہوں گے, آخرت میں خوف کا شکار رہیں گے, ڈر کا شکار رہیں گے. اگر ڈر سے بندہ اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے تو توحید پر اپنے آپ کو محفوظ رکھے, تبھی جا کر کے اپنے آپ کو بچا پائے گا. جو بندہ شرک کر لے یاد رکھیں وہ کبھی ڈر سے اپنے آپ کو بچا نہیں پائے گا, دنیا میں بھی ڈر کی زندگی گزارے گا, ظاہری طور پر اگرچہ نعمتوں میں وہ نظر آئے, ظاہری طور پر وہ بڑے ہی بے خوف انداز سے زندگی گزارے, لیکن اس کا دل ایک قسم کے ڈر کا, ایک قسم کا ڈر اس کے دل میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے جس سے کبھی اسے نجات نہیں ملے گی. اس کے بعد ایک حدیث مؤلف رحمہ اللہ نے پیش کی ہے جو صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے. عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا من شہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمد عبدہ ورسولہ, جو اس بات کی گواہی دے دے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ حقیقت میں عبادت کے لائق کوئی اور ذات نہیں ہے, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے, اور محمد علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں, اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے بندے اس کے رسول ہیں, وکلمتہ اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی طرف سے کہے گئے کلمے سے پیدا کیے گئے ہیں,
جو اللہ تعالیٰ نے مریم کے پاس نازل کیا تھا اور اللہ کی طرف سے بھیجی گئی روح ہیں، اور اس بات پر عقیدہ رکھ لے کہ جنت حق ہے جہنم حق ہے، تو اللہ تعالیٰ اس عقیدہ رکھنے والے کو جنت میں ضرور داخل کر کے رکھے گا، جنت ایسے بندے کو ضرور ملے گی، علامہ کان من العمل، عمل میں جیسا بھی کیوں نہ ہو، عمل میں بہتر سے بہترین کیوں نہ ہو، عمل میں اس کی کوتاہیاں اور کمیاں کیوں نہ ہو، آخر نتیجہ اس کا یہ ضرور ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اسے جنت میں ایک نہ ایک دن ضرور داخل کر کے رہیں گے. یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے. اس حدیث میں یہ بات واضح ہے کہ توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ بنیادی بات ہے کہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندے کو جنت کا مستحق بناتے ہیں. اور جیسا ہم نے پچھلے ابواب میں بھی بات جاننے کی کوشش کی اور جانا بھی کہ توحید اسی وقت مکمل ہوگی جب بندہ غیر اللہ کا انکار کرے. من شہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، وحدہ لا شریک لہ، وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں ہے. یہ نفی ہے، یہ انکار ہے تمام معبودان باطلہ کا. جو لا الہ الا اللہ کا جو کلمہ ہے، لا الہ میں جس میں نفی کی جا رہی ہے، تمام معبودان باطلہ کا انکار کیا جا رہا ہے لا الہ، پھر اس کے بعد اللہ کی الوہیت کا اثبات ہو رہا ہے الا اللہ، کہ اللہ تعالی حقیقت میں عبادت کے لائق ہے. یہ نفی اور اثبات، یہ دونوں چیزیں انسان کی زندگی میں ہونی چاہیے. غیر اللہ کا انکار کرے، اللہ کی حقیقی عبادت کا اقرار کرے، تبھی جا کر کے اپنی توحید میں وہ پکا ہو سکتا ہے. اور اسی طریقے سے اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے جو بات کہی کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عیسائیوں کے نصارہ کے عقیدے کے بالکل برعکس، جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ نعوذ باللہ وہ خود اللہ ہیں، یا پھر کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں، یا وہ کہتے ہیں کہ جن تین چیزوں سے مل کر کے اللہ بنتا ہے اس میں سے ایک عیسیٰ ہے، ان تمام کا رد اس میں ہے. مسلمان کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیدا کیے گئے مخلوق ہیں جو اللہ نے کن کے ذریعے پیدا کروایا. اللہ نے کہا کن فکان، اللہ نے کہا کن تو الحمدللہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو گئے. یعنی مریم کے پیٹ سے پیدا ہونے والے بغیر باپ کی اولاد ہے، اور اللہ تعالیٰ جس کو جیسے پیدا کرنا چاہے اللہ پیدا کرنے پر قادر ہے. جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ بغیر ماں باپ کے پیدا کر سکتا ہے، تو کیوں عیسیٰ کو بغیر باپ کے پیدا نہیں کر سکتا؟ تو مزید حاضرین، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اللہ کی طرف سے بھیجی گئی روح ہیں، جو جبریل نے آ کر کے مریم میں روح پھونکی تھی، اور اللہ کی طرف سے بھیجا گیا وہ کلمہ ہے کن کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کو پیدا کیا. ان تمام کا عقیدہ رکھے، نصارہ کے بالکل عقیدے کے مخالف جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں یا خود اللہ ہیں یا تین مل کر کے اللہ بنتا ہے، تو ان میں سے عیسیٰ تین میں سے ایک ہیں. یہ تمام باطل عقیدے ہیں، یہ تمام باطل عقیدے ہیں. ان کا انکار کرنے کا گویا اس میں ہمیں تعلیم دی جا رہی ہے کہ انکار کرو اس بات کا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے، اقرار کرو اس بات کا کہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اور اسی طریقے سے اس بات کا یقین کرنا چاہیے کہ جنت حق ہے اور جنت پیدا ہو چکی ہے، اللہ نے جنت پیدا کر دی ہے. جہنم حق ہے، جہنم کو اللہ نے پیدا کر دیا، جہنم موجود ہے. ہمیں اس بات کا یقین ہونا چاہیے. اب کہاں ہے اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. اللہ نے جنت پیدا کر دی، اللہ نے جہنم پیدا کر دی، اللہ نے جنت کے مستحقین کا ذکر کر دیا کہ کون جنت کے مستحقین ہیں، جہنم کے مستحقین کا ذکر کون جہنم کے مستحقین ہیں. تو معزز حاضرین، ان تمام پر مکمل یقین و ایمان ہونا چاہیے کہ جنت حق ہے، پیدا ہو چکی ہے اور کبھی وہ فنا نہیں ہوگی، اور جہنم حق ہے، پیدا کی جا چکی ہے، کبھی وہ فنا نہیں ہوگی. اس کا بندے کو اقرار اور عقیدہ رکھنا چاہیے. جو اس عقیدے کو رکھ لے تو یاد رکھیں وہ آدمی جنت کا حقدار ہوگا. صحیح مسلم میں حدیث ہے المفہم میں، جو کہ قرطبی کی شرح ہے، انہوں نے اس پر عنوان رکھا ہے باب لا یکفی مجرد التلفظ بالشہادتین بل لا بد من استیقان القلب، کہ دیکھو صرف زبانی شہادتین کا اقرار کر لینا کافی نہیں ہوگا، دل سے یقین ماننا چاہیے. من شہیدہ، شہادت دل سے ہوتی ہے،
شہادت دل سے ہوتی ہے، اور شہادت اسی وقت ہوگی جب انسان کی زبان بھی اقرار کرے اور انسان کا دل بھی اس پر یقین رکھے، تبھی شہادت مکمل ہوتی ہے. تو جو لوگ یہ کہتے ہیں، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ صرف زبانی اقرار سے ایمان مکمل ہو جاتا ہے، دل میں یقین نہ ہو، بات غلط ہے. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ دل میں اقرار، دل میں یقین ہو، زبان کا اقرار نہ بھی ہو تو چلے گا، یہ بات بھی غلط ہے. دل میں یقین بھی ہو اور زبان پر شہادت بھی ہو، زبان پر اقرار بھی ہو، ان دونوں سے جا کر کے ایمان مکمل ہوتا ہے. اسی لیے ایمان کی تعریف کرتے علماء نے جو لکھا، قول باللسان واعتقاد بالجنان، کہ زبان سے بھی اقرار ہونا چاہیے، دل میں بھی یقین ہونا چاہیے، تب جا کر کے ایمان مکمل ہوتا ہے. من شہد ان لا الہ الا اللہ، ان دونوں کے ذریعے گواہی ہونی چاہیے، دل بھی یقین جانے اور زبان بھی اقرار کرے، تبھی جا کر کے حقیقی معنوں میں ایمان مکمل ہو پاتا ہے. اور معزز حاضرین، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس میں جو کہا، ادخلہ اللہ الجنہ علی ما کان من العمل، کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر کے رہیں گے، اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر کے رہیں گے، تو اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ جن کے پاس توحید ہے ان کا ٹھکانہ ہمیشہ ہمیشہ کا جنت ہوگا، اگرچہ کہ وہ اپنے اعمال کی بنیاد پر اللہ کی حکمت سے، اللہ کے فیصلے سے جہنم رسید بھی ہو جائیں، جہنم چلے بھی جائیں، جہنم میں ان کو داخل کر بھی دیا جائے، تو ایک دن آئے گا اللہ تعالیٰ ان کو جہنم سے نکالیں گے اور جنت میں ضرور ڈالیں گے، ان کی اس توحید کی بنیاد پر. جو توحید میں مکمل رہے گا، پختہ رہے گا، اللہ تعالیٰ بغیر حساب و کتاب کے اسے جنت میں ڈالتے ہیں. جیسے آگے ایک اور باب آئے گا، اگلے میں بیان ہوگا تفصیل سے، کہ بغیر حساب و کتاب کے اللہ ان کو جنت میں ڈالیں گے جو توحید میں پکے ہوں گے. لیکن جو توحید کا اقرار کر کے گناہ ان سے کچھ ہو گئے ہوں، نافرمانیاں کچھ ان سے ہو گئی ہوں، تو اس میں اس بات کی دلیل ہے، توحید کی یہ فضیلت ہے، توحید کا یہ نتیجہ ہے، توحید کا یہ بدلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک نہ ایک دن ان کو جنت میں ضرور داخل کر کے رہے گا. علی ما کان من العمل، چاہے ان کا عمل جیسے کیوں نہ ہو، ان کے اعمال کے حساب سے ان کو چاہے تو اللہ تعالیٰ معاف کر کے سیدھے جنت میں داخل کر دے، یا ان کے اعمال کے حساب سے اللہ تعالیٰ ان کی سزا دے کر کے پھر اللہ تعالیٰ جہنم سے نکال کر کے جنت میں ان کو ڈال دے، یہ اللہ تعالیٰ کا اپنا فیصلہ، اللہ تعالیٰ کا اپنا اختیار ہے. اور اس حدیث سے جو فائدہ ہمیں ملتے ہیں، اس میں یہ بھی ایک فائدہ ملتا ہے کہ اللہ کا کتنا عظیم فضل، اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ بندہ ان اعتقادات کو اپنے دل میں رکھ لے، ان عقیدوں کو اپنے دل میں رکھ لے، تو اللہ تعالیٰ اس کو جنتوں کا اپنی رحمت سے مستحق بنا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت کا مستحق بنا دیتے ہیں. اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ یہ عقیدہ توحید مسلمانوں کے علاوہ جتنی ملتیں ہیں، جتنے دین ہیں، جتنے مذہب ہیں، سب کے خلاف ہے. عقیدہ توحید صرف مسلمانوں کے پاس ہے، نہ یہودیوں کے پاس ہے، نہ نصارہ کے پاس ہے، نہ دنیا کے کسی مذہب میں توحید ہے. جو توحید اسلام میں ہے، جو توحید اسلام جس کی طرف دعوت دیتا ہے، یہ صرف اور صرف خالص اسلام کا میزہ ہے، اسلام کا امتیاز ہے، اسلام کی خصوصیت ہے کہ وہ اپنے اندر توحید رکھتا ہے. جس نے تمام ملتوں کا انکار کیا، تمام عقائد باطلہ کا انکار کرتا ہے، توحید کا اقرار کرنے والا، توحید پر جمنے والا، کبھی یاد رکھیں کسی دوسری ملت کا اقرار نہیں کرتا، کسی دوسرے مذہب کو مانتا نہیں ہے. اور اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے اس حدیث میں کہ دیکھیں، جو توحید والا ہوگا، گناہ اس سے چاہے جتنے ہو جائیں اللہ معاف کرے، وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں کبھی نہیں رہے گا. موحدین جو ہوں گے، توحید پر جو جمے رہیں گے، توحید میں کبھی شرک کی آمیزش نہیں کریں گے، وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم کبھی نہیں رہیں گے، جہنم سے ایک نہ ایک دن ضرور نکالے جائیں گے. اس بات پر یقین رکھنا چاہیے، اس بات کا عقیدہ ہونا چاہیے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی سفارش ان لوگوں کے لیے خاص طور پہ اٹھا کے رکھی ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ہر نبی کو اللہ نے ایک دعا دے دی کہ مانگ لو تمہیں مل جائے گا. سب نبیوں نے اپنی اپنی دعائیں مانگ لی، سب نبیوں نے اپنا اپنا اللہ سے مانگ لیا، لیکن اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ میں نے اپنی دعا اٹھا کر کے آخرت کے لیے رکھی ہے. یہ ان کو ملے گی جنہوں نے اپنی زندگی میں کبھی شرک نہ کیا ہو، جنہوں نے اپنی زندگی میں کبھی شرک نہ کیا ہو. یہ توحید کی فضیلت میں اللہ تعالیٰ، اللہ کے نبی کی دعا ان کے حق میں رکھا ہے. تو اس لیے پتا چلا کہ جو موحدین ہیں، ان سے جو گناہ ہو جائیں ہو جائیں، ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ ان کو جنت ضرور نصیب کرے گا. ایک اور حدیث کے بعد مؤلف نے پیش کی ہے، بخاری مسلم ہی کی حدیث ہے، کہتے ہیں ان اللہ حرم علی النار
من قال لا الہ الا اللہ یبتغی بذلک وجہ اللہ. عتبان بن مالک کی حدیث ہے, کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم پر ان لوگوں کو حرام کر دیا ہے جو اللہ تعالیٰ کی رضا چاہتے ہوئے, اللہ کی کا دیدار چاہتے ہوئے لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لیں, اللہ نے ان کو جہنم پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام کر دیا ہے. یہ بخاری مسلم ہی کی حدیث ہے. تو معزز حاضرین, اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ جو آدمی لا الہ الا اللہ کے معنی کو سمجھتے ہوئے, اس کے معنی کو جانتے ہوئے, پورے اخلاص کے ساتھ شرک کا انکار کرتے ہوئے, شرک سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے, ظاہری اور باطنی طور پر اپنے آپ کی حفاظت کرتے ہوئے, جو بندہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے اور اسی کلمے پہ مر جائے, اسی کلمے پہ مر جائے, کلمے کا کبھی اس نے انکار زندگی میں نہ کیا ہو, یا کلمے کو توڑنے والی کوئی حرکت اس نے زندگی میں نہ کی ہو, شرک والا اس نے کبھی کام نہ کیا ہو, تو یاد رکھیں اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو جہنم میں حرام قرار دے دیا ہے. یعنی کبھی جہنم اسے نہیں چھوئے گی, جہنم کی آگ میں کبھی وہ ڈالا نہیں جائے گا. تو اس میں اس بات کی وضاحت ہے کہ توحید بڑی فضیلت والا عمل ہے, توحید بڑی فضیلت والا عمل ہے, اور جو اسی توحید پہ مر جائے تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اسے گناہوں کی مغفرت کا سامان اس کے لیے بناتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ جہنم سے اس کے لیے آزادی لکھتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کبھی جہنم میں نہیں ڈالتے. مؤلف رحمہ اللہ نے اس کے بعد ایک اور جو حدیث پیش کی, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, اور اس حدیث پر کلام ہے. بعض علماء نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے, لیکن اس حدیث کے معنی پر دلالت کرنے والی دوسری احادیث ہیں. تو کہتے ہیں ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ کہا کہ اے میرے پروردگار, مجھے کوئی ایسی دعا آپ سکھائیں کہ جس کا میں ہمیشہ ورد کرتا رہوں, میں مانگتا رہوں. تو اللہ نے کہا کہ اے موسیٰ لا الہ الا اللہ پڑھتے رہو, لا الہ الا اللہ پڑھتے رہو. تو موسیٰ نے کہا کہ اے میرے پروردگار, تیرے سب بندے تو یہ کہتے ہی ہیں, یعنی وہ چاہتے تھے کہ ایسی دعا سکھائیں جو بندے نہ پڑھتے ہوں, جو بندوں کو پتہ نہ ہو, بڑی عظیم دعا ہو. اللہ نے کہا کہ لا الہ الا اللہ پڑھتے رہو. انہوں نے کہا کہ یہ تو سب بندے پڑھتے ہیں. تو آپ نے کہا, اللہ فرماتے ہیں اے موسیٰ, اگر ساتوں زمین اور اس میں تمام رہنے والے میرے علاوہ اور ساتوں آسمان ترازو کے ایک پرڑے میں رکھ دیے جائیں اور لا الہ الا اللہ کو دوسرے ترازو کے پرڑے میں رکھا جائے, ترازو کے ایک طرف لا الہ الا اللہ ہو اور ترازو کی دوسری طرف ساتوں آسمان, ساتوں زمین اور ساتوں آسمان و زمین میں رہنے والے ایک طرف ہوں, مالت بہن لا الہ الا اللہ, کہتے ہیں کہ ان تمام پر لا الہ الا اللہ بھاری ہو جائے گا, ان تمام پر کلمہ توحید لا الہ الا اللہ بھاری ہو جائے گا. یہ ابن حبان حاکم وغیرہ کی حدیث ہے جس پر کچھ کلام ہے, بعض علماء نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے, لیکن اس معنی کی دوسری حدیث ثابت ہیں. تو اس حدیث میں گویا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب سے اس بات کا مطالبہ کیا کہ مجھے کوئی ایسا ذکر سکھائیں جو آپ کی تعریف میں ہو, اے اللہ آپ کی بڑائی میں ہو. تو اللہ تعالیٰ نے ایسے کلمے کی طرف ان کی تنبیہ کی جو دنیا کا آخرت کا سب سے وزنی, سب سے بہترین کلمہ ہے, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. تو اس سے پتہ چلا لا الہ الا اللہ جس میں توحید ہے, یہ دنیا کا سب سے افضل کلمہ ہے, سب سے افضل دعا ہے. جیسے اللہ کے نبی کہتے ہیں خیر ما قلت انا والنبیون قبلی یوم عرفہ لا الہ الا اللہ. عرفہ کے موقع پر سب سے افضل دعا جو میں نے اور تمام انبیاء نے مانگی ہے وہ یہی ہے, لا الہ الا اللہ سب سے افضل دعا ہے, سب سے بہترین ذکر ہے. تو اس میں کلمہ توحید کی فضیلت کا ہمیں پتہ چلتا ہے, اور یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کلمے کی کوئی برابری نہیں کر سکتا, اس کلمے کی کوئی برابری نہیں کر سکتا. اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ لا الہ الا اللہ ایک ذکر ہے, اسے مکمل کہنا چاہیے. بعض لوگ جو صرف اللہ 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 کا ذکر کرتے ہیں یہ غلط ہے,
بس صوفی حضرات ہوں یا بعض غلط عقیدے کے لوگ ہوں، صرف مطلق کلمہ اللہ اللہ کا جو لفظ ہے اس کا ورد کرتے ہیں، یہ شریعت کے خلاف ہے، یہ شریعت کے خلاف ہے، اللہ کے ادب کے خلاف ہے، اللہ سے بے ادبی ہے کہ بندہ اللہ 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 کا نام لے، اللہ سے کچھ نہ کہے، اللہ کی تعریف نہ کرے، اللہ سے کچھ نہ مانگے، یہ بے ادبی اللہ سے شمار ہوگی. اس کے بجائے لا الہ الا اللہ کہنا چاہیے، لا الہ الا اللہ یہ کہے تو اس سے پتا چلا کہ یہ کلمہ سب سے افضل ترین کلمہ ہے. اور اس میں موسیٰ علیہ السلام کی بھی فضیلت ہمیں پتہ چلتی ہے کہ انبیاء کس حد تک اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے. ہر ایک کو یہ فکر ہوتی کہ انہیں کچھ ایسے پتہ چلے، کچھ ایسے اعمال کا پتہ چلے کہ جس کے ذریعے اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرتے جائیں. اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ دیکھیے قیامت کے دن ترازو رکھا جائے گا، اعمال تولے جائیں گے، انسانوں کو تولا جائے گا، نیکیاں اور برائیاں تولی جائیں گی. جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا کہ ایک طرف تمام آسمان و زمین اور اس کے باسی ہوں، دوسری طرف اللہ کا توحید والا کلمہ ہو تو یہ کلمہ سب سے بھاری ہو جائے گا، سب سے بھاری ہوگا. تو گویا اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ قیامت کے دن میزان بھی ہوگا. اور اسی طریقے سے اس بات میں اس حدیث میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ انبیاء کو بھی اللہ کی طرف سے علم ہو تبھی ان کو پتا چلتا ہے، ورنہ وہ بھی کئی باتوں کو نہیں جانتے ہیں. جیسے موسیٰ علیہ السلام کو نہیں پتا تھا، کہنے لگے اے اللہ تو نے مجھے دعا سکھائی، سب بندے دعا کرتے ہیں. اللہ نے کیا کہا؟ اللہ نے بتایا کہ سب سے افضل ترین کلمہ ہے. تو اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ الانبیاء یحتاجون الی التنبیہ علی فضل لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کی طرف تنبیہ انبیاء کی بھی کی گئی ہے کہ سب سے افضل کلمہ ہے، سب سے بہترین یہ کلمہ ہے. اس کے بعد مؤلف نے ایک اور حدیث پیش کیا جو اس باب کی آخری حدیث ہے، امام ترمذی کی بیان کردہ حدیث. انس بن مالک رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کو میں نے کہتے ہوئے سنا اللہ تعالی نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، یا ابن آدم، کہ اے آدم کی اولاد، لو اتیتنی بقراب الارض خطایا، کہ اے آدم کی اولاد اگر تم قیامت کے دن جب میرے پاس آؤ تو زمین بھر کے گناہ لے کے آؤ، دنیا بھر کے گناہ تم نے کیے ہوں، زندگی بھر کے گناہ تم نے کیے ہوں، ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا، پھر تم اس حالت میں مجھ سے ملو کہ زندگی میں کبھی تم نے میرے ساتھ کسی کو شرک نہ کیا ہو، شریک نہ کیا ہو، توحید کے لمبردار رہے ہو، توحید کے لمبردار رہے ہو، توحید پر جمے رہے ہو، دنیا بھر کے گناہ میرے پاس لے کے آئے رہو لیکن کبھی توحید میں کوئی کمپرومائز تم نے نہ کیا ہو، کبھی شرک نہ کیا ہو. تو کہتے ہیں لَأَتَيْتُكَ بِقُرَابِهَا مَغْفِرَةً، جتنے گناہ تم لائے ہو دنیا بھر کے گناہ، دنیا بھر کی مغفرت میں تم کو لا کر کے دوں گا، دنیا بھر کی مغفرت میں تمہیں لا کر کے دوں گا. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے. تو اس میں اس بات کی دلیل ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی طرف سے بات پہنچا رہے ہیں کہ دیکھو اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے، اللہ کا فضل کتنا بڑا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف کرنے پر قادر ہے، تمام گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے لیکن شرک کبھی وہ برداشت نہیں کرے گا. ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا، ایسے حالت میں آ کے مجھ سے ملاقات کرو کہ تم نے میرے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کیا ہو، میرے ساتھ کبھی تم نے کسی کو شریک نہ کیا ہو. تو یہ گویا اسی آیت کا معنی دے رہی ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ، اللہ تعالیٰ اس بات کو کوئی معاف نہیں کرتا کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک کر لیا جائے، اس کے علاوہ جو چاہے اللہ تعالیٰ معاف کر دے، جو گناہ چاہے اللہ معاف کر دے، اللہ کی مشیت ہے، اللہ کی مرضی ہے. تو اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ دیکھو توحید میں کبھی کمپرومائز نہ کرو، توحید کے معاملے میں کبھی ڈھیلے نہ رہو، توحید میں پختہ رہو، کبھی اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو، کبھی اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو. اس میں توحید کی فضیلت ہے اور توحید کا ثواب یہ ہے، اس کے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ یہ ہے کہ یہی توحید آپ کے تمام گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنے گی. ایک حدیث کہہ کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قیامت کا دن ہوگا، لوگوں کا حساب و کتاب چل رہا ہوگا، ایک بندے کو لایا جائے گا، اس کے اعمال تولے جائیں گے، اس کے اعمال کا حساب و کتاب لیا جائے گا، گناہ پر گناہ بھرے ہوں گے، گناہ پر گناہ بھرے ہوں گے اور گناہوں کے دفتر لائے جائیں گے. تو ایک ایک دفتر اتنا اتنا بڑا ہوگا کہ جہاں تک نگاہ پہنچتی ہے اتنے اتنے بڑے دفتر صرف گناہ بھرے ہوئے. ویسے تقریباً 90 پر 9 دفتر، 99 دفتر لائے جائیں گے.
اب بندہ سمجھے گا میں تو برباد ہو گیا, میں تو ہلاک ہو گیا, اتنے گناہ اتنے گناہ کہاں سے بچ پاؤں گا. اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ بندے تجھ پر ظلم نہیں ہوگا, تجھ پر ظلم نہیں کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ کہیں گے ان تمام گناہوں کے دفتروں کو ترازو کے ایک پڑے میں رکھو. پھر اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہے گا کہ اس نیکی کو پیش کرو جو نیکی ایک چھوٹے سے ورقے میں لکھی ہوئی ہوگی, بطاقے میں لکھی ہوگی. حدیث البطاقہ کے نام سے حدیث مشہور ہے, حدیث البطاقہ, ورقے میں لکھی ہوئی وہ دعا لا کر کے پیش کرو, اس میں لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ, لا کر کے اس کو ترازو کے دوسری طرف رکھا جائے گا. اللہ تعالیٰ کہیں گے تو اس پہ ظلم نہیں ہوگا. چلو وزن کرو, جب وزن کیا جائے گا تو کہتے ہیں طاشت السجلات, پورے 99 دفتر ہلکے ہو کر کے اٹھ جائیں گے, یہ ایک کلمہ ایک ورقہ بھاری بیٹھ جائے گا. تو اسے یہ پتا چلا کہ توحید سب سے بڑی نعمت ہے. توحید اگر بندے کے پاس ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے پورے گناہوں کی مغفرت کرنے کا قادر ہے. توحید ایک بڑا ہی نیک عمل ہے, بس شرط یہ ہے کہ بندہ اپنی زندگی میں کبھی شرک نہ کرے, کبھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. تو معزز حاضرین, توحید کے تعلق سے, توحید کی فضیلت میں اور توحید گناہوں کی مغفرت کا کیسے ذریعہ بنتی ہے, یہ آیت اور یہ چار حدیثیں مؤلف رحمہ اللہ نے پیش کی ہیں. اس کے بعد تقریباً 20 مسائل یا 20 فوائد ذکر کیے. تقریباً فوائد کا ذکر ہمارے اس کلام کے دوران آ چکا ہے, ہماری شرح کے دوران آ چکا ہے. ایک بات میں آخر میں تنبیہ کے طور پر میں کہہ دوں کہ ہم لوگوں میں سے بعض کوئی غلط فہمی ہوتی ہے کہ ہم توحید پر اگر پکے ہیں الحمدللہ ہونا چاہیے, بہت بڑی نعمت ہے, بہت بڑا اللہ کا انعام ہے, لیکن وہیں پر دوسرے گناہوں کو معمولی نہ سمجھیں, حقوق العباد کو معمولی نہ سمجھیں. جیسے ہم نے ابتدا میں کہا, ظلم 3 قسم کا ہوتا ہے. ایک اللہ کے ساتھ شرک ظلم ہے, دوسرا بندوں پر ظلم ہے, اور تیسرا اپنے آپ پر ظلم ہے. تو بعض اوقات انسان کا اپنے آپ پر ظلم اس کو ہلاک کر دیتا ہے, بعض اوقات دوسروں پر ظلم اس کو ہلاک کر دیتا ہے, یا پھر جو اگر اس کو جہنم میں ڈال بھی دیا جائے گناہوں کی وجہ سے, یاد رکھیں جہنم کی آگ یاد رکھیں, یہ آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا کہیں بڑھ کے ہے, 70 گنا بڑھ کے یہ آگ ہے. اور دنیا کی آگ تو احادیث میں آتا ہے کہ سمندر کے پانی سے ٹھنڈا کیا گیا, ٹھنڈا ہونے کے بعد یہ حال ہے, تو ٹھنڈا ہونے سے پہلے اس کی کیا گرمی تھی, اس کے 70 گنا بڑھ کر کے جہنم کی آگ ہوگی, اس کی طاقت نہیں انسان کو برداشت کرنے کی. توحید والا اس دھوکے میں نہ رہے کہ ہم توحید کے علمبردار ہیں تو گناہ ہم سے ہو جائیں تو ہو جائیں, اس دھوکے میں نہ رہیں, شیطان کے اس ورغلانے میں نہ آئیں. توحید بڑی اہم ہے, توحید کو ضرور پکڑے رہیں, توحید پر ضرور جمے رہیں, لیکن وہیں پر تمام گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں, کیونکہ جہنم کی آگ برداشت نہیں کی جا سکتی. جب بندہ اس دنیا کی آگ, اس دنیا کے چرکے کو برداشت نہیں کر سکتا, چنگاری کو برداشت نہیں کر سکتا, کہاں وہ جہنم کی آگ کو برداشت کر پائے گا. تو معزز حاضرین, یہ توحید کی فضیلت تھی جو کہ مؤلف حفظہ اللہ رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں دوسرے چیپٹر کے طور پر پیش کی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس توحید کی اہمیت و فضیلت کو سمجھنے اور اس پر ہمیں زندگی بھر باقی رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر قسم کے شرک سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.